السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم ہیں اپنے سینیٹر فیصل جاوید بھائی کے ساتھ. ماشاءاللہ تبدیلی آ گیا تبدیلی. فیصل بھائی آپ کہاں بیٹھے ہیں؟ آپ خود ذرا دیکھیں، کیا نون لکھ کا ایم این اے یا سینیٹر کوئی اور اسی طرح سیڑھی پہ بیٹھ سکتا ہے؟ فیصل بھائی آپ مجھے یہ بتا دیں کہ آج یہاں پہ تشریف لائے اور بیٹھے عوام کے لیے کیا پیغام ہے؟ نہیں شرمانے کا بات نہیں ہے اس میں نا، یہ بھی بات بتا دینا کہ کیا نون لیگ کا سینیٹر یا کوئی اور عہدیدار ایم پی نہیں بیٹھ سکتا ہمارے؟ ماشاء اللہ سینیٹر صاحب کہاں بیٹھا ہے؟ میں ایک چیز کیا ہوں کہ میں کیا؟ نہیں نہیں دے دینا عوام کے لیے، یہ سادگی ہے. یہ کپتان کا سپاہی بھی ہے، کپتان بھی ہمیشہ اسی طرح جگہوں پہ بیٹھتا ہے، بیٹھ رہا تھا جس طرح فیصل بھائی بیٹھا ہے. دیکھو ماشاء اللہ ہمیشہ کپتان. عوام کے لیے کیا کیا کون سا تبدیلی بھائی؟ دیکھیں اصل تبدیلی کا سفر تو اب شروع ہوا ہے، اور اس میں ہم نے جتنے بھی لوگ ہیں جو جہاں جہاں اپنی کیپیسٹی میں جتنا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں پاکستان کے لیے، انہوں نے اب وہ کرنا ہے. اب بہت سے لوگ آ رہے ہیں، آئیڈیاز آ رہے ہیں، چیزیں آ رہی ہیں، ہم سب نے مل کے پریکٹیکلی چیزوں کو اب امپلیمنٹ کرنا ہے. اور سب پاکستانی جو ہیں ساتھی ہیں، سارے لوگ چاہے وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی میں ہیں، جو جو پاکستان کے لیے کنٹریبیوٹ کرنا چاہتا ہے، یہ اللہ نے موقع دیا ہے کہ ہم عمران خان کا بھرپور ساتھ دیں اور ان کی مدد کریں. بہت بڑا ان کے سامنے ٹاسک ہے، اور اللہ کے فضل سے عمران خان ہی وہ ہیں جو ناممکن کو ممکن بناتے آئے ہیں، اور ان کی کمٹمنٹ ہے اور بڑا ان کا بھرپور کانفیڈنس ہے کہ وہ اس ملک کو بدل کے رکھ دیں گے، اور انشاءاللہ وہ تبدیلی آئے گی. ہم سب نے مل کے اس میں اپنا اپنا حصہ ڈالنا ہے. فیصل بھائی تبدیلی تو آ چکا ہے نا، تبدیلی تو ماشاءاللہ آ چکا ہے، کیونکہ جس طرح آپ سینیٹر صاحب یہاں بیٹھے ہیں، اسی طرح ہمارے وزیر خزانہ اسد عمر جو کل گھوڑے سے گرا تھا ورکر کے درمیان، وہ عام ٹیچر پہ اسپتال گیا. تو یہ بھی بتا دیں نون لیگ کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ نون لیگ ایم پی دیکھیں وہ بھی پاکستان کی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، اس میں بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ بہت اچھے لوگ ہیں، کام کے لوگ ہیں. اور بات یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کے لیے مل کے بہت کچھ کرنا ہے. عمران خان کا بھرپور ساتھ دینا ہے. اس کے پاس وہی کہہ رہا ہوں، جو بھی آئیڈیاز ہیں، امپلیمنٹیشن پلان ہیں، وہ لے کر کے آئیں اور مل کے چیزیں کرتے ہیں اور بدلتے ہیں پورے پاکستان کو. تھینک یو برادر، بہت شکریہ.